بزدني علما رب زدني علما. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللہ رب العزت نے ہم سب کو توفیق دی کہ اس جگہ اکٹھا ہو کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا علم سیکھیں. اول درجے میں تو احادیث صلی اللہ علیہ وسلم کی اس کے بارے میں ہمارا یقین ہونا چاہیے کہ یہ قرآن کے ساتھ اللہ نے حدیث رسول کو کی بھی وحی کی ہے اور وہ قرآن کی تفسیر اور پھر مستقل طور پر نئے احکام کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے حدیث کے ذریعے سے پیارا رسول کو حکم دیا. تو حدیث بھی وحی ہے جس طرح قرآن وحی ہے. حدیث جبریل علیہ السلام لے کر کے حدیث کو اسی طرح آتے تھے پیارا رسول کے پاس جس طرح قرآن لاتے تھے. لیکن فرق یہ ہے کہ قرآن کو لفظاً بلفظاً یاد کرنا ہے آپ کو اور حدیث رسول میں صحابہ کرام نے بھی اور ائمہ نے بھی یہ جائز رکھا ہے کہ اس کو بالمعنی یعنی معنی کے طور پر ادا کیا جا سکتا ہے. لیکن کوشش یہ ہوتی تھی صحابہ کرام کی کہ جہاں جو لفظ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے استعمال فرمایا ہے اسی لفظ کو ادا کیا جائے. اسی وجہ سے بہت سے صحابہ کرام ورا اور تقویٰ کی بنا پر لفظ رسول یاد نہیں ہوتا تھا تو وہ حدیث بیان نہیں کرتے تھے. لیکن امت کا اجماع ہے کہ اگر کوئی شخص عربی جانتا ہے اچھی طرح اور الفاظ ذہن میں اگرچہ یاد نہیں ہے بنفسی لیکن معنی پورے طور پر سمجھ گیا کہ حدیث کا معنی یہ تھا تو اس کو دوسرے الفاظ میں بیان کر لینا جائز ہے. اسی وجہ سے آپ دیکھیں گے ایک مجلس کی حدیث کئی صحابہ نے بیان کیا. کسی کے لفظ کچھ اور ہیں کسی کے لفظ کچھ اور ہیں. بعض حالات میں ایسے بھی ہوتے تھے کہ صحابی کسی ضرورت کے تحت حدیث رسول میں دو یا تین جز ہیں ضرورت کے تحت صرف ایک جز کا ذکر کرتے تھے دوسرے صحابی پورے طور پر تمام احادیث کا ذکر کرتے تھے. یہی سلسلہ حدیث رسول کے بیان کرنے کا جاری رہا صحابہ کرام کے زمانے سے لے کر کے محدثین اعظم نے بھی یہ طریقہ اختیار کیا. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں مشہور ہے کہ ایک حدیث کو ٹکڑے کر کے کئی جگہوں پر وہ کئی مسائل کے لیے استعمال کرتے ہیں. حقیقت ہے کہ امام شافعی رحمۃ اللہ اپنی طرف سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ خود سے ان احادیث کا تجزیہ یا تقطیع یا ٹکڑے نہیں کرتے تھے. ایسا بھی ہوتا تھا کہ ایک جز صرف اسناد کے ذریعے سے منقول ہوتا تھا تو آپ اس نئے دوسرے اسناد سے اتنا ہی جز ذکر کرتے. اس کی دلیل صحیح بخاری کی بہت سی روایتوں کی ہے. ہاں بعض جگہ جہاں نہیں پاتے تھے تو اسی ایک سند سے کبھی حدیث کو کہ ایک جز کو ذکر کرتے کبھی دو چار جو اجزاء تھے پورے طور پر ذکر کرتے. حدیث رسول سے متعلق اگر کسی کو شبہ ہے کہ حدیث رسول یہ دین کی دلیلوں کے جز نہیں ہے تو علماء نے پورے طور پر اگر عام بات یہ کہتا ہے تو اس کے کفر کا فتویٰ لگایا گیا ہے کہ وہ کافر ہے. لیکن اگر کسی خاص حدیث کے بارے میں اس کو شبہ ہے کہ یہ حدیث ثابت نہیں ہے پیارے رسول سے تو جب تک ثابت نہ ہو جائے اس کے صحت کا یقین نہ ہو جائے تو وہ کہہ سکتا ہے کہ یہ حدیث رسول نہیں. اگر ایسا کہہ رہا ہے اور اس لائق ہے کہ وہ حدیث کو صحیح اور ضعیف طریقے سے پہچانے جو طریقہ ہے تو اس کے لیے اس کو کفر کا فتویٰ یا گمراہی کا فتویٰ نہیں دیا جائے گا. آج ہم جو بیٹھے ہیں الحمدللہ وہ ایک خاص کتاب اللہ تعالیٰ نے سبحان اللہ امت کے کچھ لوگوں کو
ایسی قبولیت دی. یہ کتاب اس جس کتاب کو ہم خاص کتاب کو ہم لوگ آج کل انشاءاللہ پڑھنے کی کوشش کریں گے, کوشش ہو کہ زیادہ شرح نہ ہونے پائے, اس کو اربعین نبویہ کہا جاتا ہے. اربعین کے معنی ہیں 40, اصل اربعون النبویہ ہونا چاہیے لیکن اربعین النبویہ بھی کہتے ہیں کتاب کا لفظ محذوف کر کے. کتاب مضاف الاربعین مضاف الیہ, جب مضاف الیہ رہے گا تو حالت جر یا حالت نصب میں واو نون کے ساتھ جو جمع ہوتا ہے وہ یا ہو جائے گا. ہمارے خیال سے عربی پڑھنے والے جانتے ہیں, تو انشاءاللہ اس کتاب کو پڑھنے کی کوشش کی جائے گی. اس کتاب میں 42 احادیث ہیں لیکن 40 احادیث کے نام سے مشہور ہے, اور یہ کتاب اللہ نے اس کو اتنی مقبولیت دی کہ امت کے لوگوں نے اس کو قبول کیا. ہر زمانے میں طلباء اس کا حفظ کرتے تھے, اور میں بھی کہوں گا آپ لوگوں سے کہ ان کی احادیث کو حفظ کرنے کی کوشش کریں. ہو سکتا ہے درس سے پہلے میں کل انشاءاللہ اگر اللہ نے ہم سب کو توفیق دی حاضر ہونے کی تو کبھی کسی سے پوچھ بیٹھوں اچانک کہ اس حدیث کو سنائیے. مشکل نہیں ہے, یہ عمر ایسی ہے آپ کی کہ آپ بہت اچھی طرح یاد کر سکتے ہیں تو کریں. لیکن بہرحال پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا احترام اور اس کی تلاوت بھی یہ اس میں اجر ہے. فرق کرتے ہیں قرآن اور حدیث میں, جو کہتے ہیں قرآن المتعبد بتلاوتہ, جس کی تلاوت سے ثواب حاصل کیا جائے, یہ تعریف صحیح نہیں ہے. قرآن کے الفاظ خاص اور قرآن جس کو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لفظ بنفظ یاد کیا ہے وہی قرآن مانا جائے گا صحیح, کوئی اس کا ترجمہ نہیں کر سکتا ہے. المتعبد بتلاوتہ کی قید صحیح نہیں ہے, کیونکہ اگر کوئی شخص حدیث رسول کی تلاوت کرتا ہے تو اس میں بھی اجر کی بات ہے اور اجر کی نیت سے اس کو تلاوت کر سکتا ہے. لیکن جیسا کہ حدیث شریف میں ہے کہ ایک حرف کلام پاک کا پڑھنے سے 10 نیکی ملے گی. لا اقول الف لام میم حرف بل اقول الف حرم لام حرف و میم حرف. حدیث شریف کے بارے میں اس طرح کا نہیں آیا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ نے حدیث کی تلاوت کا حکم ازواج مطہرات کو دیا. سورہ حجرات کی وہ آیت پڑھیں, وذکرن ما یتلا فی بیوتکن من کتاب اللہ والحکمہ, اپنے گھروں میں اللہ کی کتاب اور سنت کی تلاوت کرو. تو سنت کی تلاوت ہمارے ائمہ کرام کیا کرتے تھے, اس تلاوت کا مقصد حفظ بھی ہوتا تھا انشاءاللہ. تو ہم کوشش کریں کہ اس کی تلاوت کریں. لمبا مقدمہ ضروری نہیں, صرف اتنا اشارہ کر دینا کافی ہے کہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ, ہم میں سے بہت سے لوگ 40 سال کے ہو گئے ہوں گے, انہوں نے اللہ نے ان کی عمر میں اتنی برکت دی, اور اللہ تعالیٰ نے محنت کے ساتھ انسان کو زیادہ سے زیادہ دینے کا وعدہ کیا ہے. وَأَن لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى, انسان جو کوشش کرے گا اس کا اجر اس کو ملے گا. کافر بھی اگر اپنے مقصد کے لیے کوشش کرے تو اللہ تعالیٰ اس کو کامیاب کرتا ہے. ایک چور ڈاکو اور دوسرا بھی جو غلط کام کرتا ہے, اللہ نے انسان کو جیسا کہ آپ نے سنا کہ مجبور نہیں کیا ہے. تو ان کی محنت علم کے حصول میں اسی رہی کہ تھوڑی ہی عمر میں اسرائق ہو گئے کہ تصنیف اور تعریف کرنے لگے. 43 سال کی عمر میں ان کی ولادت ہوئی. ان کے بارے میں آپ کو معلوم ہے کب وفات ہوئی, ولادت ہوئی 43 سال کی عمر میں ان کی وفات ہوئی. 43 سال کی عمر میں کئی کتابیں لکھی انہوں نے, اس میں سے ایک چھوٹی کتاب, عمر کے زیادہ لمبی نہیں تھی, بڑی نہیں تھی, زیادہ بڑی نہیں تھی, ابھی چھوٹے ہی تھے 20 کے بعد انہوں نے اربعین نوویہ لکھا, جس کو امام نووی کے نام سے مشہور کیا گیا. امام نووی کی نسبت سے الاربعین النوویہ, نووی جو ہیں ان کی نسبت سے نووی. بہرحال اور 43 سال کی عمر میں آج کل جو ہیں آدمی سوچتا ہے ابھی ہم نوجوان ہیں, ابھی بچے ہیں. انہوں نے اتنی عمر میں بہت کچھ الحمدللہ امت کو دیا. کتاب المجموع
شرح المہذب سات جلدوں کی بڑی کتاب اور فقہ اور حدیث کا جس کو آپ کہیں فقہ الحدیث کا مجموعہ، اسی طرح فقہ شافعی میں ان کی کئی کتابیں ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس عمر میں ہم سب کی عمر میں برکت دے، اور برکت کا سبب عمر کو کمانے کا بھی ہے۔ آپ جانتے ہیں وہ حدیث، لا تزول قدم عبد یوم القیامة حتی یسأل عن عمره فیما افنا، کہ انسان قیامت میں ابھی محشر میں سے نکل کر کے حساب کتاب کے میدان میں جائے گا ہی فوراً پوچھا جائے گا کہ اس عمر کو کہاں گزارا۔ تو دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کی عمر کو اپنی طاعت میں لگائے اور اس میں برکت دے۔ پہلی حدیث کوئی پڑھیں گے؟ حدیث کو حدیث کی طرح پورے فصیح قرات کے ساتھ کوئی صاحب پڑھیں تو۔